علیکم. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھیں اور اسی طرح میری ویڈیوز کے ساتھ آپ بندے رہیں. میری ویڈیوز ناجائز نہیں ہیں. توبہ نوز بنا اس میں کوئی تصویر یا کوئی ایسی چیز نہیں لگائی جاتی جس سے گناہ ہو. ہم صرف وہ چیزیں یا وہ تصویریں استعمال کرتے ہیں جو مناسب ہیں. آج جو میں آپ کو عمل بتانے جاؤں گی وہ بہت نایاب ہے اور یہ طالب اور مطلوب, یعنی کوئی اگر کسی سے بہت زیادہ پیار کرتا ہے یا کوئی بہن بھائی ہے یا والدین میں سے یا عزیز و اقارب میں سے یا کوئی دوست ہے جسے آپ بہت زیادہ پیار کرتے ہو, ٹھیک ہے, تو اس کے لیے یہ آپ عمل کریں. آپ نے کیا کرنا ہے, حرف یعنی حروف توا کو 1200 مرتبہ سفید کاغذ پر سافران سے لکھیں. صرف لکھنا کیا ہے, توا توئیں جو الف کھڑی جیسے توا ہوتا ہے, توئیں الف تا والا, ٹھیک ہے, تو آپ نے توا لکھ کر 1000 مرتبہ 1200 مرتبہ لکھ کر کاغذ پر زعفران, پین میں زعفران کی سیاہی بھر لیں, ارک کے گلاب میں زعفران ڈالیں گے تو پین میں سیاہی بھر لیں تو پین سے جلدی سے لکھا جائے گا. تو آپ لکھ لیں یا کسی اور طریقے سے آپ لکھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی لکھ سکتے ہیں. اور طالب اور مطلوب ان دونوں کی ماں کے نام کے ساتھ لکھ کر اس نقش کو آپ نے, یعنی کہ جو آپ 1200 مرتبہ لکھیں گے اس کے ساتھ آپ نے نیچے ماں کا نام بھی لکھ دینا ہے اور اس کا جو جس کے لیے جس کو آپ بلانا چاہتے ہو یا جس کو طلب کرنا چاہتے ہو اس کی ماں کا بھی نام لکھ دینا ہے. اور نقش کو بزوری یا کسی بھی شربت میں آپ نے گھول کر دونوں کو پلا دیں, یا جیسے آپ کے گھر ان کا آنا جانا ہے تو دونوں کو بلائیں, پہلے ایک کو پلا دیں وہ چلا جاتا ہے تو پھر دوسرے کو پلا دیں, تو دونوں میں اتنی محبت پیدا ہو جائے گی کہ کوئی بھی اس محبت کو کبھی بھی ختم نہیں کر پائے گا. بہت نایاب عمل ہے, کر کے دیکھیے گا. صرف دعا کا عمل ہے. ابھی میں نے آپ کو صرف دعا کی عظمت بتائی ہے کہ اللہ پاک نے حروف, یعنی کہ جیسا کہ حروف لوہے قرآنی ہیں, حروف جنہیں مقطعہ بھی کہتے ہیں ان کے بارے میں تھوڑا سا میں آپ کو بتاؤں گی, لیکن میرے پاس ان کا اتنا علم نہیں ہے کیونکہ حروف مقطعہ یعنی لوہے قرآنی کا علم صرف اللہ پاک کے پاس اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان ہے. ہم نہیں جانتے کہ ان کا کیا مقصد ہے, لیکن صرف ان کی عظمت بیان کی جا رہی ہے, یہ آپ کو بتانا ضروری تھا. اجازت دیجیے گا, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ. خوب کا نقش دیا جائے, یعنی محبت کا, چاہت کا نقش دیا جائے جس سے بہت جلدی فرق پڑ جائے, اور انشاءاللہ 3 سے 7 دن کے اندر اندر آپ کا کام ہو جائے گا. اس کا استعمال, اس کا طریقہ استعمال آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا. صرف آپ سے اتنی گزارش کی جاتی ہے, اگر آپ سنسیئر ہیں اور وہ نقش حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پر آ کر جو ہے ہم سے بات کریں. اس کا تھوڑا سا ہدیہ ہے, وہ پہلے ہی آپ کو بتا دیا جا رہا ہے کہ اس کا ہدیہ آپ کو ضرور دینا پڑے گا, ورنہ وہ نقش کبھی کام نہیں کرتا, ٹھیک ہے. اس کا جو مکلین کا ظاہر ہے آپ کو پتا ہے, عملیات کا لیا ہوا نقش ہے اور بہت مشکل سے ہمیں بھی وہ ملا تھا, تو کافی پڑھائیوں کے بعد اور مطلب کہ جیسے چلا کاٹنے کے بعد وہ نقش تیار کیا گیا تھا اور وہ بہت جلالی نقش ہے. تو انشاءاللہ آپ کو وہ دیا جائے گا, پرووائڈ کیا جائے گا, لیکن اس کا طریقہ یہی ہے کہ آپ کو اس کا ہدیہ اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں, ہدیہ اتنا زیادہ نہیں ہے, آپ اس کا ہدیہ جو ہے دے سکتے ہیں تو انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا. بہت جو ہے طاقتور نقش ہے, اس کا خیال رکھیے گا اور اس کا غلط استعمال نہ کیجیے گا, تو انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا. اگر آپ ہمارا نمبر حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پر آ کر کمنٹس کریں, اور وہ لوگ بس رابطہ کریں نمبر کے لیے جو سنسیئر ہیں, واقعی ہی عملیات سیکھنا چاہتے ہیں یا اپنی کوئی مشکل حل کروانا چاہتے ہیں. ہمارے چینل پر بہت سے جو ہم نے وظائف آپ کو پیش کیے ہیں, عملیات پیش کی ہے, روحانی علاج کی مکمل سروس دی جا رہی ہے. دنیا بھر کے پریشان حال لوگ اپنے مسئلے اور پریشانیوں کے لیے, بے روزگار جو لوگ ہیں اور جنات جادو کے معاملات کا حل کروانے کے لیے اس جو سروس دی جا رہی ہے اس سے کافی لوگ جو ہیں فیضیاب ہو رہے ہیں, اور پوری کوشش کی ہے کہ اپنی بہنوں کی مدد کی جا سکے, بھائیوں کی مدد کی جا سکے. اور اگر ہمیں کوئی نقش وغیرہ بھی ان کو سینڈ کرنا پڑے ہم وہ بھی ان کو بھیجیں گے بذریعہ ڈاک کے ذریعے, یا پھر کوئی چیز بھیجنی ہوگی وہ بھی انشاءاللہ بھیجیں گے تاکہ ان کی پریشانی حل ہو سکے. کسی کو جنات جادو یا گھر میں کوئی ایسی مسئلہ ہے یا بندش ہے, رشتوں میں بندش ہے, کالا جادو جیسے سفلی جادو, جنات, نظر بد
اور جیسے شادی کے مسائل ہوتے ہیں، پسند کی شادی کے مسائل ہوتے ہیں، طلاق کا مسئلہ ہوتا ہے، کاروبار کی بندش کر دی جاتی ہے، کوئی کاروبار کوئی ٹھیک ہو نہیں رہا تھا، وہ اچھا کاروبار بھی خراب ہو رہا ہوتا ہے، تعلیم کا مسئلہ ہوتا ہے اور باہر ملک جانے کا مسئلہ ہوتا ہے، رشتے کی بندش، محبت وغیرہ کے جو ہوتے ہیں وہ میں نے کافی عمل آپ کو اچھے طریقے سے سمجھائے ہیں جو شریعت کے لحاظ سے ہیں، اور ساس وغیرہ کا یہ جو مسئلے ہوتے ہیں ان کے لیے جو قرآن پاک کی جو ہے تعلیم دی جاتی ہے اس میں سے آپ کو جو بھی بہتر ہوگا وہ ہم بتائیں گے، اور جیسے شوہر ناراض ہو جاتے ہیں، لاپرواہی کرتے ہیں، ان تمام مسئلوں کے حل کے لیے انشاءاللہ آپ ہم سے رابطہ کریں، ہم آپ کو نمبر بھی دیں گے، لیکن سنسیئر لوگ جو ہیں واقعی ہی جو ہماری بات کو سمجھتے ہیں وہ لوگ رابطہ کریں. اور ایک بات، آپ ان کو جو نمبر دیا جائے گا وہ میرے استاد، میرے جو پیر ہیں ان کا نمبر ہے، میرے چچا بھی ہیں، میرے استاد بھی ہیں، ان کا نمبر دیا جائے گا، بھائی لوگ جو ہیں وہ ان سے بات کریں، اور خواتین جو ہیں ان سے بات کر کے ہم تک پہنچ سکتی ہیں، ٹھیک ہے؟ خواتین ہم سے بات کر سکتی ہیں یا پھر وہ جو ہے ان سے بھی بات کر سکتی ہیں، ان کو نمبر دیا جائے گا. نمبر دو، بات یہ ہے کہ اگر بہت سے لوگوں کی فرمائش ہے، یہاں تک کہ 1,000 سے زیادہ لوگ جو ہیں ہم سے کہتے ہیں کہ پرائز بونڈ، وٹا، لاٹری، ان سب کے بارے میں جو ہے میں اور اس بارے میں بات نہیں کرنا چاہتی، اگر کسی کو کوئی پرابلم اس طرح کی ہے تو وہ ان سے بات کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ جتنی بھی ہو سکے آپ کی مدد کی جائے گی اسلامی طریقوں کے حساب سے. اجازت دیں، میری اگر بات سمجھ آتی ہے تو کمنٹس باکس میں صرف وہ لوگ رابطہ کریں جو سنسیئر ہیں، واقعی ہی عمل کرنا چاہتے ہیں اور عملیات میں آنا چاہتے ہیں. بے فضول لوگ جو ہے رابطہ نہ کریں، ٹائم ویسٹ مدرسوں والوں کا ٹائم ویسٹ نہ کریں، کیونکہ بہت مشکل سے چینل بنایا گیا ہے، تو آپ کی مہربانی ہے اس کو جو ہے اس کا غلط طریقہ استعمال نہ کریں، سنسیئر لوگ بس رابطہ کریں. اور 2 یا 3 میسج میں اپنا تمام مسئلہ بیان کریں، زیادہ میسج نہ کریں، یہ تو بلاک کر دیا جائے گا. واٹس اپ نمبر ہوگا، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد